بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن حياتي. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. Surah Tawbah, inshallah. آیت نمبر 99 میں دیکھتے ہیں مزید اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے وہ بات کو کنٹینیو کیا ہے. عرابی کا جو ٹاپک ہمارا چلا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سارے لوگ ایسے نہیں تھے, نو کہ کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو الحمدللہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول پر لبیک کہا, انہوں نے دین اسلام کو قبول کیا اور بعد میں اس کے جو بھی ارکان ہیں اس کو پورے بھی کیے. تو یہاں پر ایسے لوگوں کی بات کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو اعجاز دے رہے ہیں, پروٹوکول دے رہے ہیں اور ان کی تعریف کی جا رہی ہے کچھ اس طریقے سے. وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَيَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ الْقُرُبَاتِ عِنْدَ اللَّهِ وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ. اور کیا ہے؟ أَلَا إِنَّهَا قُرْبَةٌ لَّهُمْ سَيُدْخِلُهُمُ اللَّهُ فِي رَحْمَتِهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. کہ عرابیوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور آخرت کے دن پر, اور وہ جو ہے سورس سمجھتے ہیں, ذریعہ سمجھتے ہیں اپنے خرچ کا. کس چیز کا سورس سمجھتے ہیں وہ؟ قربات عند اللہ, نمبر ون اللہ کی تقرب حاصل کرنے کا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا حاصل کرنے کا. یعنی ان کا جو خرچ ہوتا ہے وہ کھلے دل سے خرچ کرتے ہیں اور اس کو جو ہے اللہ کی قربت حاصل کرنے کا ذریعہ سمجھتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا لینے کا ذریعہ سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت ہی بہترین طریقے سے جو ہے وہ ان کے صدقے کو, ان کے ان خرچ کو قبول کیا. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سنو, اچھی طرح جان لو, بے شک یہ جو قربت کا ذریعہ بنے گی ان کے لیے, یس انہوں نے جو خرچ کیا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو بہترین طریقے سے قبول کر لیں گے اور ملے گا کیا ان کو؟ سید خلہم اللہ برحمتہ. اس کا الٹیمیٹ ان کو یہ ملے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں اپنی رحمت میں داخل کریں گے. بے شک اللہ غفور الرحیم ہے. یعنی جو لوگ اتنی بہترین آیت پڑھنے کے بعد بھی اپنے اندر ایک یوں کے ایکٹینس نہ لے کر آئے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی, تو ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اگر وہ توبہ استغفار کر لیں تو اللہ غفور الرحیم ہے. دیکھیں اس بات کو یہاں پر واضح کر دیا گیا کہ یہاں پر دیکھیں کہ یہ ایسے لوگ تھے کہ الحمدللہ جن کا قول اور عمل جو ہے اس کے اندر ایک کوآرڈینیشن پایا جاتا تھا. ایسا نہیں کہ وہ کہتے کچھ اور تھے اور کرتے کچھ اور تھے, اس طریقے سے نہیں. اور کیا بات ہمیں اس سے پتہ چلی ہے کہ جو بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا تو اس کو ملے گا کیا؟ ایک تو یہ کہ وہ اللہ کے قریب ہو جائے گا, اللہ کی قربت اس کو حاصل ہوگی, اور دوسرا یہ کہ اس کی دعائیں قبول ہوگی. آج لوگوں نے دیکھے کہ یعنی کہ صدقے کو اتنا حقیر نعوذ باللہ سمجھا ہے کہ وہ سوچتے ہیں کہ نہیں بھائی ہم کیوں صدقہ دیں, ہم ان پیسوں کو اپنے ہی کسی کام میں نہ لگا دیں, دنیاوی کام میں لگا دیں, یعنی اس طریقے سے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دونوں کے بارے میں کیا کہا ہے کہ دیکھیں کہ سب کو ایک ہی لاٹھی سے نہیں ہانکا جاتا ہے, بلکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ عمل کرنے والے کو اس کا حق ادا کرتے ہیں اس طریقے سے. اور جو لوگ واقعی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کو اب جو ہے اللہ کی قرابت اور اپنی دعا کی قبولیت کا سور سمجھتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی دعا بھی قبول کرتے ہیں. صدقہ کرنے میں دیکھیے کہ بندے کا اپنا کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے, بظاہر اس کو ایسا لگتا ہے اس کا پیسہ چلا گیا, لیکن الحمدللہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو سب کچھ جو ہے وہ بہترین اجر دے کر پورا پورا واپس بھی دے دیں گے. کئی مقام پر اللہ نے اس کا وعدہ کیا ہے. خرچ کی بات ہے, دیکھیے یہاں پر آج دیکھیے عموماً دیکھا جاتا ہے کہ لوگ اپنی ضروریات پر, اپنے خواہشات پر لاکھوں روپے لگا دیں گے اور اوف یا چو تک نہیں کرتے ہیں. جہاں دین کی بات آتی ہے کہ اللہ کی راہ میں کچھ بھی خرچ کرو, اوکے, تو کہیں گے کیوں بھائی, دین کو کیا ضرورت ہے پیسے کی؟ دین کو اتنا زیادہ انہوں نے فری آف کاسٹ سمجھ رکھا ہے.
آج مسلمانوں کا حال دیکھیے کہ دین اسلام کے ساتھ یا ان کے دین کے ساتھ کیسا عمل ہے، ایک سوتیلے بچے کے ساتھ جیسا عمل کرتا ہے نا انسان، ویسے آج مسلمانوں نے ایک سوتیلے بچے کی طرح جو ہے وہ دین کے ساتھ عمل کرنا شروع کر دیا ہے. جی ہاں، سوچیے اب ذرا، کیونکہ دیکھیں ایک بات آپ نے بھی کہ کبھی ایکسپیرئنس کیا ہوگا اس چیز کا، کہ دیکھیں کہ ایک پیرنٹس کو، اسپیشلی ماں کو، کیوں اپنے بچے پر اتنا پیار آتا ہے، کیوں اسے جو ہے کیوں وہ اپنے پیرنٹس اپنے بچوں سے کیوں محبت کرتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ پیرنٹس جو کماتے ہیں نا، چاہے وہ باپ ہو یا ماں ہو، جس کے باپ نہ ہو ان کی ماں، اس بچوں کے پیچھے وہ پیسے لگاتے ہیں. اور ہمیشہ یاد رکھیے، جس چیز کے پیچھے، اگر دنیا کے پیچھے آپ کا مال زیادہ لگے گا تو آپ کو دنیا سے محبت ہوگی، اگر دین کے پیچھے آپ کا کچھ بھی لگے گا یا مال لگے گا تو آپ کو جو ہے وہ دین سے محبت ہو جائے گی. تو پیرنٹس اسی لیے اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں کیونکہ بچپن سے ان کے پیچھے خرچ کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ کیسے، ایک کہ اگر ایک ماں کی اگزامپل لیں تو وہی کہ نارمل ڈلیوری جن کی ہوتی ہے، وہ پین سے جو وہ بچہ اللہ تعالیٰ اس کو عطا کرتا ہے، تو کیوں اس کو اپنی تکلیف نہیں لگتی ہے، لیکن اس بچے کو جو ہے وہ بہت پروٹوکول دیتی ہے، یا وہ بچے کو تکلیف کو بہت فیل کرتی ہے. اسی لیے نا، حالانکہ چاہے تو مست میں، بھائی اس نے 9 مہینے تکلیف سہی ہے، پھر اس کے بعد اس نے ڈلیوری میں تکلیف سہی ہے، وہ چاہے تو کیا کرے، آرام سے مست 40 دن اس کو کچھ کام کرنے کو نہیں رہتا تو آرام کرے، وہ سوئے پڑھ کے اچھے سے. لیکن اس بچے کی پریشانی یا اس بچے کا نہیں سونا اس ماں کو بھی سونے نہیں دیتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس بچے کے پیچھے اس نے ماں نے محنت کی ہے. اس آیت سے مجھے اور آپ کو یہ سکھایا جا رہا ہے کہ آج لوگوں کو دین پیارا نہیں لگتا ہے، یا اللہ کے راستے میں خرچ کرنا پسند کیوں نہیں ہے، کیونکہ وہ اپنا مال نہیں لگاتے ہیں. اور جس بندے نے اپنا مال لگا کے دین کو حاصل کیا، ٹھیک ہے، تو یقین کرے اس کو دین کی اہمیت بہت زیادہ ہوتی ہے. آج اکثریت آپ نے بھی دیکھا ہوگا نا کہ جب ایسے نہیں دین کے راستے میں کچھ دینے کو کہا جائے، کچھ بھی ہے، اکثر لوگوں کا یہی رویہ ہوتا ہے، یا کہ ان کا ایکسپریشن آپ دیکھیں، بھائی اس کی کیا ضرورت ہے، دین میں پیسے کی کیا ضرورت ہے. تو بھائی دین کا کام بھی تو دنیا میں رہ کے بھی ہو رہا ہے. آج آپ کمپیئر کریں کہ ایک کہ مسجد میں کام کرنے والے امام ہیں یا مؤذن ہیں، آپ ان کی پے کو دیکھ لیں، اور اس کے کمپیریزن میں آپ دنیا کے کسی ایسے حقیر سے حقیر کام کو آپ دیکھ لیں، کس قدر پے میں کتنا ڈیفرینشیشن ہوتا ہے. تو یہ کیا ہے کہ آج مسلمانوں نے ہی جو ہے وہ دین کو ایک دم سوتیلا کر دیا ہے. اور جب تک مسلمان اپنا مال دین پر خرچ نہیں کریں گے، ان کو اس کی ویلیو نہیں آئے گی، بالکل اس کی حقیقت کو نہیں سمجھ سکتے جب تک وہ اپنا مال اس میں خرچ نہیں کرے گا. اور اسی لیے دیکھیے کہ اللہ کے راستے میں جب میں اور آپ محنت کر کے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں اپنی جنت میں داخل کرے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ، تو یقین کرے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کئی مقام پر فرمائے کہ بھائی یہ تم اس کے وارث ہو اس جنت کے. کیوں اللہ تعالیٰ ایسا فرمائیں گے؟ کیونکہ اللہ کو بھی پتہ ہے کہ یہ میرے بندے نے کوشش کی ہے، محنت کی ہے، میں جنت دے کر اس پر احسان نہیں کر رہا ہوں. فیل کروائیں گے اللہ تعالیٰ، بھائی تمہاری محنت کا صلہ ہے، میں نے تم پر کوئی احسان تھوڑی کیا وہاں پر، لیکن یہاں پر ہمیں اللہ کے حکم پر عمل کرنا پڑے گا. یہاں پر اگر آپ پے کرو گے تو پھر ڈلیوری وہاں پر ملے گی، جنت کی شکل میں، اللہ کی رضا کی شکل میں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی دیدار کی شکل میں. دنیا کا معاملہ ایسا ہے، ایک کاؤنٹر پہ آپ جا کے جو ہے وہ پے کریں، ایک کاؤنٹر سے جا کے اپنا سامان لے لیں، لیکن آخرت کا معاملہ ایسا نہیں ہے. تو کوشش کریں، لگائیں اپنا وقت، لگائیں اپنی ایفرٹ، لگائیں دین کے راستے میں، تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قربت حاصل ہو ہمیں، اور پھر اس کے بعد ہماری دعائیں بھی قبول ہوں. آج لوگ رونا روتے، بھائی ہماری دعا قبول نہیں ہوتی، کچھ نہ کہیں آپ، کچھ نہ پوچھیں، بس کہتے کہ اللہ تعالیٰ تو فرما رہے میرے راستے میں خرچ کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا. آپ میں سے بھی الحمدللہ کہ جن لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے نعوذ باللہ یہ شکایت تھی، اور اب آپ اپنا وقت لگا رہے ہو، اپنا مال لگا رہے ہو، اپنے ٹیلنٹ کو لگا رہے ہو، آپ فیل کرتے ہوں گے کہ پہلے جو آپ کا معاملہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ تھا، اب وہ نہیں ہے،
بلکہ اس سے بہتر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا معاملہ ہو گیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا کنیکشن بہت بہترین ہو گیا ہے۔ تو جو بھی اللہ سے قربت چاہتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کنیکٹ ہونا چاہتا ہے، تو وہ کوشش کرے کہ اس کے راستے میں خرچ کرنے والا بنے۔ اور ایسے لوگوں کو دیکھیے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کو نہ بوجھ لگتا ہے نہ تاوان لگتا ہے۔ وہ کہتے ہیں بھائی ہم دنیا پہ اتنا لگاتے ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے کہ ہم دین پر بھی لگا دیں، آسانی سے لگا دیتے ہیں الحمدللہ۔ لیکن جو لوگ نہیں صدقہ خیرات کرتے ہیں یا اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے ہیں، تو ان کے لیے یہاں پر دیکھیے کہ بتایا گیا ہے کہ بھائی کرو گے تو اس میں تمہارا اپنا ہی جو ہے وہ فائدہ ہوگا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ دیکھے تو یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ جنت میں داخلے کا سبب بنے گا۔ کوشش کریں، آج سے ہی ارادہ کریں کہ آج تک اگر آپ نے اللہ کے راہ میں کچھ بھی خرچ نہیں کیا ہے، چاہے وہ مال کی صورت میں ہو یا آپ کی جان کی صورت میں ہو، اس کو خرچ کرنے کی کوشش کریں۔ ٹھیک ہے، پھر اسی کے ساتھ ساتھ دیکھے کہ ایک یہ نو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک قول کے مطابق جب ایک مرد حلال کمائی اپنی بیوی حلال کمائی سے ایک لقمہ بھی اپنی بیوی کو کھلاتا ہے تو اللہ اس کو بھی صدقے میں لکھ دیتا ہے۔ سبحان اللہ، اپنے ہاتھ سے کھلاتا ہے۔ سوچیے کچھ لوگ اس حدیث کو اتنا مذاق میں لیتے ہیں، لیکن آپ ذرا اس کو فیل کریں۔ ایک تو اس شوہر نے اگر کھلایا حلال لقمہ اپنے ہاتھ سے، ایک تو صدقہ اللہ تعالیٰ اس کو قرار دے رہا ہے، اللہ کے قربت کا ذریعہ بن رہا ہے، اللہ اس کی دعا قبول کرتا ہے۔ اور جو فیل میں آپ کو کروانا چاہتی ہوں، آپس میں اس حدیث میں دیکھیں کہ ایک جوڑے میں محبت کو محسوس کریں، محبت کو محسوس کریں کہ ایک انسان انہوں کے حلال کمائی کھلا رہا ہے اور اللہ اس کو اتنا بہترین اجر دے رہا ہے۔ تو کوشش کریں اس طریقے سے جو ہے وہ یعنی کہ ایک یہ دیکھیں کہ ٹھیک ہے کچھ، جیسے کہ ابھی اس حدیث کے اگر روشنی میں ہم دیکھیں تو ایک وائف اپنے ہسبینڈ سے پوچھ سکتی ہے، بھائی یہ کمائی تم کہاں سے لا رہے ہو، کس سورس سے لا رہے ہو؟ صرف پیسہ ہاتھ میں آنا جو ہے وہ مقصد نہیں ہونا چاہیے ہمارا، بلکہ یہ حق ہے ایک بیوی کا کہ وہ پوچھے اپنے شوہر سے کیا یہ کمائی میرے لیے حلال ہے یا نہیں ہے۔ کیونکہ حلال ہوگا تو ہی آپ کا صدقہ قبول ہوگا، اور صدقہ قبول ہوگا تو پھر اللہ کی بہت انہوں کی رحمت کی نگاہ اس جوڑے پر ہوگی، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان جوڑے کی دعاؤں کو قبول کریں گے۔ یعنی آپ اگر ربط دیکھیں، اس کو لنک کرنا چاہیں آپ، تو بہت دور تک یہ بات جا سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ اس طریقے سے جو ہے وہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا، میں پاک ہوں اور پاک کمائی کو پسند کرتا ہوں، پاک صدقات کو پسند کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے، بندہ اپنی تسلی کے لیے اپنے اطمینان کے لیے خرچ تو کر دے گا، لیکن اللہ کی نظر میں وہ قابل قبول نہیں ہے۔ تو یعنی کہ آپ اپنے سورس آف انکم کو بھی دیکھیں اور اس طریقے سے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی بھی کوشش کریں کسی بھی طریقے سے۔ اچھا یہی نہیں ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ان دا سینس کہ بھائی کہاں کہیں بہت بڑے بڑے دین کے کام ہوں گے جب ہی میں لگاؤں گی، نہیں، چھوٹے چھوٹے سے۔ کہنے کا مطلب یہ کہ آپ ایک روپیہ بھی خرچ کریں، آج تو ایک روپیہ خیر کوئی دیتا نہیں ہے، یعنی کہ کم سے کم اماؤنٹ بھی الحمدللہ کہ لوگ 10 روپے سے کم تو کسی کو صدقے میں دیتے نہیں ہیں۔ لیکن کہنے کا مطلب یہ آپ جب بھی خرچ کریں اس سوچ سے کہ اللہ تو اس کو قبول کر، میں تجھ سے قربت چاہتی ہوں، ٹھیک ہے، اور میری دعاؤں کو قبول کرنے کا سورس بنا اس کو۔ دعا کیا کریں، یوں ہی یونو کی دینا دیا کریں۔ کیوں؟ کیونکہ الحمدللہ ایک سیریز جو ہم لوگ کر رہے ہیں اس میں سب سے پہلے حدیث ہم نے دیکھی تھی کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے۔ آپ لاکھوں روپے یوں ہی لٹاتے رہیں دونوں ہاتھوں سے، اور اس کے پیچھے آپ کی اگر نیت یہ نہیں ہوئی کہ اللہ اس کو قبول کرے اور میری دعا قبول کرے، اللہ کا قربت کا ذریعہ بنے، وہ صدقہ آپ کا قبول نہیں ہوگا، آپ کی نیت ہی درست نہیں تھی۔ ایک آنا ایک روپیہ بھی خرچ کریں تو اس پر نیت یہ کرتے رہیں، ٹھیک ہے۔ اور قربت دیکھیں نکلا کس سے، قاف را با سے، اسی سے قربانی نکلی ہے، یعنی کہ آپ اللہ کے قرب حاصل کرنے کے لیے جس چیز کی قربانی دینا چاہے دے دیں، اپنی نیند کی دیں، اپنے کام کی دیں، اپنے وقت کی دیں۔ آپ کو اللہ نے جو سکھایا ہے پڑھایا ہے اس کو دوسروں تک پھیلانے میں جو آپ کو پریشانیاں آئیں وہ بھی سمجھیے اپنے آرام کی قربانیاں دیں۔ کبھی کبھی انسان کو یو نو کہ اپنے یو نو کہ
عزت کی بھی قربانی دینی پڑتی ہے، لوگ اس کو ذلیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لوگ پریشان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کوئی بات نہیں۔ اس آیت کی روشنی میں آج دیکھیں کہ کتنی جگہ ہم نے جنت کا تذکرہ پڑھا ہے، اس آیت میں بھی جنت کا تذکرہ آیا ہے، تو ہائی لائٹ کریں اپنے قرآن میں ایسی آیتوں کو جس کے عوض میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جنت عطا کروں گا، جنت میں داخل کروں گا۔ بہت مقام پر ہم نے پڑھا سورۃ التوبہ میں بہت کثرت سے جنت کا تذکرہ آیا، اور پھر یہاں الحمدللہ آ گیا۔ ارادہ کریں ابھی ان آیتوں کے انہوں کے سنتے سنتے آپ کے ایمان میں ایک ابال پیدا ہو رہا ہوگا، اور ہونا بھی چاہیے۔ کمنٹ پن کریں اپنے آپ سے، کسی اور سے نہ کریں، خود سے کریں، لکھ لے چاہیے تو کہیں کہ اس دن میں، اس آیت پر، اس وقت میں میں نے اللہ سے یہ وعدہ لیا تھا۔ کبھی کرنا بھول جائے اس وعدے کو پورا کرنا، تو اس نوٹ کو نکال کر پڑھیں کہ میں نے کس آیت پر کیا نوٹ جو ہے وہ نوٹس کیا تھا، کس بات کو نوٹس کیا تھا، کس بات کا وعدہ اللہ سے لیا تھا، کس بات کی کمنٹمنٹ میں نے کی تھی۔ کوشش کریں اور دیکھیں کہ آج دیکھیں کہ میں نے کہا نا، جیسے بہت سارے لوگ ہیں جو اپنی خواہشات پر، ضروریات پر، شو آف پر کئی لاکھوں روپے لگا دیتے، سمجھائے انہیں آیت کی روشنی میں بھائی آپ کا یہ خرچ کوئی کام نہیں آنے والا ہے۔ ہاں اتنا ہوگا کہ دنیا میں آپ کو جو ہے وہ لوگوں کی یو نو کہ تعریفیں مل جائیں گی، لوگ آپ کو سخی کہیں گے، ایوری تھنگ۔ اللہ کی نظر میں میں کیا ہوں، میں اس کام کو کر کے اللہ کی نظر میں کیا حیثیت حاصل کر سکوں گی، ہر عمل پہ اس سوال کو اپنے اندر رہنے دیا کریں، پوچھا کریں اپنے آپ سے، کوشش کریں۔ ہاں میں یہ کام کر رہی ہوں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے بارے میں اس وقت کیا فیصلہ کر رہے ہوں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر میں میں کیسی لگ رہی ہوں گی، کیونکہ لوگوں کی نظر میں ہمیں اچھا نہیں بننا ہے، فائدہ ہی نہیں ہے لوگوں کی نظر میں اچھا بن کے۔ 100 اچھائیاں آپ کے اندر دیکھیں گے اور ایک برائی دیکھ کر ساری اچھائیوں کو پیچھے کر دیں گے، تو کیوں نہ میں اپنے سارے ایفرٹس کو، اپنی کوششوں کو اللہ کو راضی کرنے میں لگا دوں۔ تو صدقے کے ٹاپک پہ دیکھیں کہ اتنی خوبصورت آیت یہاں پر آئی ہے کہ کیا میں کیوں خرچ کروں، اس لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قربت مجھے حاصل ہو۔ اور یہاں پر دیکھیے کہ دعاؤں کی بات آئی ہے نا، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا خرچ آپ کے لیے دعاؤں کا، یعنی کہ آپ ان کے لیے دعائیں کریں، یا جو ہے آپ کے لیے جو ہے یعنی کہ دعائیں خیر ان کے لیے بہتر ہے، اس طریقے کی باتیں۔ کیونکہ یو نو کہ عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے جب وہ یو نو کہ صدقہ کرتے تھے یا پھر کلیکشن کر کے لاتے تھے، تو اللہ کے رسول ان کو بہت دعائیں دیا کرتے تھے، اور کھلے دل سے لوگوں کو دعائیں دیا کریں، کھلے دل سے بالکل۔ کوئی یو نو کہ آپ کے کال پر کسی کی ہیلپ کرے، کوئی اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرے، آپ کو پتہ چلے بھلے وہ آپ کے ہاتھوں سے نہیں ہوا ہو، بالکل کھلے دل سے دعا دیا کرے، اور بہت ساری دعا دیا کرے، کیونکہ اللہ کے رسول دعا دیا کرتے تھے، ان کو بہترین طریقے سے دعا دیا کرتے تھے۔ تو کوشش کریں کہ چاہے وہ یو نو کہ اس وقت مال کی بڑھوتری کے لیے نہیں، علم کی دعا دے دیں، صحت کی دعا دے دیں، یعنی بہترین طریقے سے دل کو تنگ نہ کیا کرے۔ اور دیکھیے کہ دعا کوئی الفاظی یو نو کہ زبان سے بس ورڈس نکل رہے نہیں، ایسا نہیں، بلکہ میں نے بتایا تھا آپ کو دعا کیا ہے، اٹس اے ہارٹ فیلنگ، جو آپ کا دل فیل کرتا ہے، اور دعا آپ کسی سے زبردستی نہیں کروا سکتے۔ کل میں نے ایک اسٹوڈنٹ نے ہے ہمارے ورڈ ٹو ورڈ کلاس میں، اور رات کو ایسے موبائل میں نے اٹھایا اور پتہ نہیں کیا اس کے دل میں آیا، اور ٹیچرز ڈے وش کر کے دین اس نے مجھے اتنی بہترین دعائیں لکھ کر دی، اور میرے شوہر کے لیے، میرے بچوں کے لیے۔ تو یقین کریں کہ ایسا لگتا ہے اللہ بس تو نے بہت کچھ دے دیا، بہت کچھ مجھے عطا کر دیا، یعنی کہ یہ ایک صورت ہوتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اللہ آپ کو قبول کر رہا ہے۔ اور وہ لکھتی بھی نیچے کہ بچے مجھے اتنا آتا تو نہیں ہے، ٹوٹے پھوٹے الفاظ ہیں، میں نے آپ کو دعا دیا ہے اور بس اللہ قبول کرے۔ میں نے کہا ہاں اللہ بہترین طریقے سے اس کو قبول کرے۔ اور آپ دیکھیں کہ میں نے اس سے کہا کہ رپلائی دیا کہ دعاؤں کو الفاظ کی ضرورت ہی ہوتی ہے، یا دعائیں الفاظ کی محتاج تھوڑی ہوتی ہیں، وہ تو بس دل سے کسی کے لیے آپ کے کسی وقت کچھ نکل جائے۔ الحمدللہ اللہ نے توفیق دی ہے مجھے، میں غائبانہ بھی بہت سارے لوگوں کے لیے دعا کرتی ہوں، کبھی نام یاد آ گیا تو نام لے کے کر لیا، کبھی یوں ہی ایسے ہی کر لیا،
کہ بس آتی ہے میرے اللہ ان کے ساتھ یہ معاملہ کر، الحمدللہ، اور فیل کر کے دعا کیا کرے. کوئی آپ کے کہ کال پر لبیک کہے، آپ نے ان کو کوئی آیت سنائی، اس پر عمل کیا انہوں نے اور آپ کو پتہ چلا ہے، دل کھول کر دعائیں دیا کرے. اور یہ کوئی غلط کام نہیں کر رہے ہو آپ، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ اللہ کے رسول بہت دعائیں دیا کرتے تھے. اچھا کیا ہوتا ہے، کیا آپ کیوں دعائیں دیں؟ چلے بتائیں، ایک سوال کریٹ ہوتا ہے، کیوں بھائی کیوں دعائیں دوں میں، میرا کون سا بھلا کر دیا اس بندے نے، چلے بتائیں کیوں دعائیں دیں ہم ان کو، بولی. ہے کوئی ذہن میں بات، کیوں دعائیں دیں ہم ان کو؟ بولی، جی جی بولی سارنٹی. دعائیں دینے سے انسان کا دل خوش ہو جاتا ہے. ماشاء اللہ بارک اللہ فی. یہ ایک بہت بڑا ریزن ہے، ٹھیک ہے. اور یقین کریں کہ اس وقت اس بندے کو جو خوشی ہوتی ہے نا، وہ کسی اور کام سے اس کو خوشی کبھی محسوس نہیں ہوتی ہے. وہ اور کہ انکریج ہوتا ہے، اس کے اندر ایک موٹیویشن آتا ہے کہ اچھا میں نے اتنا سا کام کیا، کیا کیا میں نے، اتنا چھوٹا سا کام کیا اور یہ بندہ مجھے اتنی دعائیں دے رہا ہے. اب سوچیں آپ کہ اس وقت جو وہ خوشی کو محسوس کرے گا، اس کے دل سے آپ کے لیے کتنی دعائیں نکلیں گی. الٹیمیٹ ملا نا آپ کو اس کا. یہ دیکھیے کبھی کہ ایسا میں اپنے اسٹوڈنٹس کو کہتی ہوں ایسا کہ کبھی آپ بلا وجہ دیر از نو ریزن اور آپ بہت خوشی محسوس کریں نا، تو آپ سوچ لیجیے گا کہ آپ کی استاد بہت آپ کے لیے دعا کر رہی ہے. میرے بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں ایسے جن کو کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، لیکن پھر بھی الحمدللہ دعا کے وقت وہ لوگ یاد آ جاتے ہیں اور میں دعائیں کرتی ہوں. اور کہ بس دیکھیے کہ کیا دعائیں ہم کر سکتے ہیں دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کی بھی، الحمدللہ ان کا دل خوش ہوتا ہے. اور اسی دعا کے لیے انسان تڑپتا ہے کہ کوئی اسے دعا دے، دعائیں خیر دے. جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنے راستے میرے اور آپ کے لیے رکھے ہیں کہ بھائی یہ کام کرو، اور پھر یہ کون لوگوں سے دعائیں لو، اس کو تو کرتے نہیں ہے، اور ایسے ہی لوگوں کو بولتے پھرتے دعا میں یاد رکھنا، ہاں میرے لیے دعا کرنا، ہاں میرے. تو بھائی میں ایک بات کہتی ہوں، یاد رکھیے ہمیشہ آپ لوگ، ایسے عمل کی توفیق مانگے اللہ سے، یا آپ ایسے ایسے کام کریں کہ لوگ آپ کو خود دعائیں دیں. آپ کو ضرورت نہ پڑے لوگوں سے ریکویسٹ کرنے کی کہ پلیز پرے فار می. دعا کرے اللہ سے کہ اللہ مجھے کبھی ضرورت نہ پڑے لوگوں سے کہنے کی، بلکہ تو مجھ سے ایسے کام لے، تو مجھے ایسے اعمال کی توفیق عطا فرما کہ خود جو ہے وہ میرے اعمال لوگوں کے دعاؤں کا سبب بن جائے. بات آ گئی سمجھ میں؟ جی بولیے. جی یہ آ گئی. الحمدللہ. تو اب مجھے اور آپ کو کیا کرنا ہے، وہ توفیق مانگنا ہے اللہ سے، جس کے اعمال کے عوض میں اللہ سبحانہ تعالیٰ لوگوں کے دل میں کہ ہمارے لیے عزت اور محبت پیدا کرے. وہ عزت محبت نہیں جو زبردستی پیدا کی جاتی ہے، جو زبردستی کروائی جاتی ہے، نہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے عزت اور محبت آپ کو ملے گی وہ کوئی نہیں دے سکتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا اپنے رسول کو، تقریباً آئی تھنک سورہ آل عمران میں کسی میں نا، کہ آپ چاہتے بھی نا تو دنیا بھر میں جتنی چیزیں ہیں سب خرچ کر دیتے تو بھی آپ کسی کے دل میں محبت پیدا نہیں کر سکتے تھے. سورہ نساء میں تقریباً یہ ٹاپک ابھی آ کے گیا ہمارا، آپ محبت پیدا نہیں کر سکتے تھے. اللہ نے جو ہے وہ ایک دوسرے کے دل میں ایک دوسرے کے لیے محبت پیدا کی ہے. تو دیکھیے جب اس کا پورا پاور، اس کا ہی کیا، ہر چیز کا پاور اس رب کے ہاتھ میں ہے، تو ہم خود کو اس کے حوالے کر دیں نا، یہ بیسٹ ہے نا. بنسبت یہ کہ ہم خود کو اپنے آپ کے حوالے کریں یا لوگوں کے حوالے کر دیں. تو اللہ سے دعا کریں کہ ایک بات جو مجھے اس آیت سے سمجھ آئی ہے اور جو پریکٹیکلی کہ عمل کی بات مجھے اور آپ کو لینا ہے، اپنے قول اور عمل میں کوآرڈینیشن رکھیں. جو ہم زبان سے کہتے ہیں اس کو عمل میں لانے کی کوشش کریں. تضاد ہوتا ہے نا، جب کوآرڈینیشن نہیں ہوتا ہے نا، تب بہت ساری پریشانیاں جو ہے وہ آ جاتی ہیں.
تو الحمدللہ اللہ کے حکم سے یہ عرابی کا جو ٹاپک تھا ہمارا پورا ہوا. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین یا رب العالمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.